اے نئے سال بتا تجھ میں نیا پن کیا ہے، اے نئے سال بتا تجھ میں نیا پن کیا ہے، ہر طرف خلق نے کیوں شور مچا رکھا ہے، روشنی دن کی وہی تاروں بری رات وہی، روشنی دن کی وہی تاروں بری رات وہی، آج ہم کو نظر آتی ہے ہر ایک بات وہی، آسمان بدلا ہے افسوس نہ بدلی ہے زمیں، ایک ہنسے کا بدلنا کوئی جدت تو نہیں، اگلے برسوں کی طرح ہوں گے کرینے تیرے، کسے معلوم نہیں 12 مہینے تیرے، تو نیا ہے تو دکھا صبح نئی شام نئی، ورنہ ان آنکھوں نے دیکھے ہیں نئے سال کئی، آسمان بدلا ہے افسوس نہ بدلی ہے زمیں، ایک ہنسے کا بدلنا کوئی جدت تو نہیں، اگلے برسوں کی طرح ہوں گے کرینے تیرے، کسے معلوم نہیں 12 مہینے تیرے، تو نیا ہے تو دکھا صبح نئی شام نئی، ورنہ ان آنکھوں نے دیکھے ہیں نئے سال کئی، تو نیا ہے تو دکھا صبح نئی شام نئی، ورنہ ان آنکھوں نے دیکھے ہیں نئے سال کئی، اے نئے سال بتا تجھ میں نیا پن کیا ہے، ہر طرف خلق نے کیوں شور مچا رکھا ہے، تو نیا ہے تو دکھا صبح نئی شام نئی، ورنہ ان آنکھوں نے دیکھے ہیں نئے سال کئی، ورنہ ان آنکھوں نے دیکھے ہیں نئے سال کئی۔